بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ محترم ناظرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اپنی اسکرین پر موجود ویڈیو کو پہلے دیکھیں، پھر میں آپ کو بتاؤں گا کہ یہ شخص کون ہے اور کہاں کا رہنے والا ہے، اس نے کیا کارنامہ انجام دیا ہے۔ ویڈیو میں نظر آنے والا شخص عراق کا باشندہ ہے، جس کا نام آدم محمد ہے، جس کی عمر 52 سال ہے۔ اسی سال یعنی 2022 میں اس نے پیدل حج کیا ہے۔ مسجد عائشہ تنعیم پہنچنے پر مکہ کے باشندگان اور وہاں موجود عمرہ کرنے والے حضرات اس کا پرتپاک استقبال کر رہے ہیں اور خوش آمدید کہہ رہے ہیں۔ آپ کو بتا دیں کہ آدم محمد نے حج کے لیے اپنے پیدل سفر کا آغاز برطانیہ سے کیا تھا اور 11 مختلف ممالک سے گزرتے ہوئے 10 مہینے 25 دن میں منزل مقصود پر پہنچا ہے۔ مکہ پہنچنے پر آدم محمد نے کہا، الحج اسما و اغلا امنیہ تھی، کہ میری سب سے بڑی خواہش تھی بیت اللہ کی زیارت کرنا، جو اللہ نے پوری کر دی۔ حج کرنا میرا سب سے بڑا خواب تھا، جو اللہ تعالیٰ نے شرمندہ تعبیر کر دیا۔ فللہ الحمد و شکر، اللہ تعالیٰ ہمیں بھی اپنے مقدس گھر کی زیارت نصیب کرے اور بار بار کریں۔